أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي کائنات علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نهج البلاغہ نندر ما ایک حدیث بیان کرے چھے. بسم الله الرحمن الرحيم. اذا رأيت ان الله يتابع عليك نعمه ثم تعصيه فاحذره. کہ اے انسان اگر جو تو نظر کر اگر جو تو جو کہ خداوند کریم تنے نعمتو تھی نوازش کری چھے خداوند کریم تارا اوپر نعمتونو ورساد ورساوے چھے چھتا پن تو اللہ سبحانہ وتعالی نی نافرمانی کرے چھے تو فحذر ہو تو تو دھیان راکھ جے تو تو خبردار رہ جے. عزیزان محترم جارے انسان اوپر کوئی پن جاتنی نعمتو آوے چھے اے نعمت نہ پچھوارے اللہ سبحانہ وتعالی ہوئی چھے. انے کئی کے نعمت نی اپرے بیان کریے آپ نے آخری زندگی اگر جو اللہ نے نعمت نے گھنوا جاسو تو آپ نے ختم تھے جاسو پن تے اللہ سبحانہ وتعالی نے نعمت کدی آپ نے گھنی نہیں سکیے. وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةُ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. تمہیں جو اے نعمتوں نے گھنوا جاسو تو تمہیں کوئی دیوز تے نے گھنی نہیں سکو. اللہ سبحانہ وتعالی جارے تے نعمتوں نے آپے چھے تو ہر نعمتوں نے پچھوارے آپ نے اے اللہ سبحانہ وتعالی نے شکریہ ادا کروی جوئی. آپ نے شکر گزار بندہ بنو جوئی. جارے آپ پیغمبر اسلام عبادت کرتا ہتا نے پگ میں سوجا چڑھتا ہتا انے جارے ایک وقت پیغمبر اسلام جنت البقین اندر میں جارے مناجاتو پڑھتا ہتا گریا کرتا ہتا تیرے پوچھوام آویو یا رسول اللہ تمہارا پاسے اتلی بدی نعمت چھے تمہیں تو نبیوں سردار چھو تمہیں تو جنت نا مالک چھو تمنی ہوئے اتلی عبادت کروانی شو جرور. تیرے پیغمبرے کہیو اولم اکون عبدا شکورا. شو اتلی بدی نعمتو خدای منی آپی چھے انی اتلو منی مہان مرتبو آپیو چھے تو انی شکریہ ادا نہ کرو. حقیقت ما منی خدا نو شکر گزار بندو بنو چھے. ولئن شکرتم لازیدنکم. اگر جو خداوند کریم ایک آیت نندر ما بیان کرے چھے جو تمہیں شکریہ ادا کرشو تو خدا تمہاری نعمت ما اور ودھارو کرشے. مولائی کائنات علیہ السلام نا کلام نا پچھوارے آپ نے جانوانو ملے چھے کہ جہارے آپ نے نعمتو جوتا ہوئی انے گھنی وقت آپ نے برکت نہ دکھاتی ہوئی پن خدا بلاو تھی آپ نے بچاوی چکیو ہوئی بلاو تھی آپ نے بچی چکیا چھے. حالانکہ ایک انسان نے ختم کروا ماتے ایک اج بلا کافی چھے ایک اج مصیبت کافی چھے کہ انسان ختم تھی جائے انسان تباہ تھی جائے. تو خدائی آپ نے موٹی موٹی بلاو تھی بچاویا چھے موٹی موٹی مصیبتو تھی دور کریل چھے تو آپن اللہ طرف تھی ایک نعمت چھے کہ جینا پچھوارے شکریہ ادا کروانو ہوئی. عزیزان محترم رحمت نعمت انے بلا تھی دور اے اللہ سبحانہ وتعالی طرف تھی نعمت چھے انے آن نعمتو اگر جو تو جوتو ہوئی چھتا پن تو اللہ نے نافرمانی کرے چھے تو دھیان راک جے خبردار رہ جے کہ خدا وند کریم اے نعمت نے تارا پاسے تھی چھینی لے سے. انگڑیس ربیع الاخر آج نی تاریخوں ماں حضرت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکری فاطمۃ الزہرا سیدت النساء العالمین جارے سیدہ اوپر اٹلو ظلم کروام آویو انے جارے پیٹ ماتھی جناب محسن پن شہید تھئی چکیا ہتا آج نی تاریخوں ماں جناب سیدہ نی بیماری ودی رہی ہتی. انگریس ربیع الاخر بہوج مہان نے بزرگ عالم شیخ علی اکبر نہاوندی وفات پامیلا چھے 1369 ہجری سن میں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.